अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। ज़ंदान ज़ात किस्त नंबर 5 फ़ातिमा नियाज़ी। हाल का माहौल काफ़ी तनाव भरा था। वकील पिछले कई मिनट से शेर के सामने बैठे उसे समझा रहे थे, लेकिन वो ध्यान देने को तैयार ही नहीं था। अमश भी गुस्सीले तासुरात लिए करीब ही टहल रहा था। गोल्डन फॉक्स के चेहरे पर संजीदगी थी, लेकिन उसने भी अभी तक शेर को डांटने की ज़रूरत महसूस नहीं की थी। मैथ्यू, तुम कुछ देर बाद इससे बात करना। मुझे नहीं करनी। शेर लापरवाही से बोला। उसके चेहरे पर गुस्सा, आंखों में अजीब सी खलिश थी। मुझे वापस मेरे बाबा के पास जाना है, शेर ने नागवारी से कहा। गोल्डन ने ठंडी सांस भरी। ठीक है अमिश, तुम्हें तुम्हारे पापा से मिलवाने ले जाएगा। मैं वापस नहीं आऊंगा यहाँ। उसका लहजा तल्ख था। क्यों वापस नहीं आओगे? क्योंकि मुझे तुम सबसे नफरत है। वो मेज को लात रसीद करता अपनी जगह से उठ गया। अमिश ने गर्दन घुमाकर गोल्डन फॉक्स की जानिब देखा। गोल्डन ने उसे आंखों ही आंखों में तसल्ली दी। तुम्हें मेरे साथ ही रहना है क्योंकि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ। गोल्डन ने पसंद लफ्ज पर जोर देते कहा और अमिश को इशारा करता हॉल से निकला। अमिश के पीछे वकील भी बाहर की जानिब निकला था। इसे अचानक क्या हो गया है? अमिश ने नासमझी से सवाल किया। तुमने अपना पहला कत्ल कब किया था अमिश? गोल्डन कोट की जेबों में हाथ डाले आम से लहजे में सवाल कर रहा था। 10 साल पहले, अमिश ने याद करते हुए जवाब दिया। तब तुम्हें कैसा लगा था? उसके बाद 1 साल तक मुझे नींद की गोलियां इस्तेमाल करनी पड़ी थी। ओह, मैं समझ गया। रमेश एकदम ही कुछ समझते हुए बोला। बिल्कुल, वो जितना भी गैर मामूली हो, लेकिन है तो 13 साल का बच्चा ही ना। उसे अब इस बात को मानने में कुछ वक्त लगेगा कि उससे क्या जुर्म हुआ है। खैर, उसे मैं संभाल लूंगा। गोल्डन के लहजे में इत्मीनान था। जन्नत खामोशी से खड़ी शेर को चीजें समेटते हुए देख रही थी। वो अक्सर ही अपना खुद कमरा खुद साफ किया करता था। अभी वो एक एक चीज समेट रहा था। तुम ठीक हो? शेर ने सरसरी निगाह इस पर डालते हुए पूछा। हाँ। जन्नत वहीं अपनी कापियां लिए खड़ी थी। क्यों गई थी तुम सर के साथ? उन्होंने कहा था। पहले भी कहा था तुमसे हर किसी की बात नहीं सुन लिया करते। जब बाकी क्लास नहीं थी तो तुम्हें भी नहीं जाना चाहिए था। शेर का लहजा खफगी भरा था। सॉरी। ये सॉरी मुझसे नहीं खुद से करो। शेर ने बैग एक जानिब रखते उसके हाथ से कापियां और किताबें लेकर उसे बैठने का इशारा किया। जन्नत पलक पर बैठ गई। कौन सी एक्सरसाइज है? मेंटल मैथ। जन्नत ने सफ़ा निकालते हुए कहा। शुरू करो। तुम बताओ ना, जन्नत ने हिचकिचाते हुए कहा। मैंने तुम्हें उस दिन भी समझाया था ना। क्या किया करो खुद कोशिश, खुद से कोशिश। चाहे गलत भी हो लेकिन करके देखो। जो गलत होगा वो मैं ठीक करवा दूंगा। शेर ने नरमी से समझाते हुए कहा। क्या तुम मुझसे नाराज हो शेर? जन्नत ने अफसुर्दगी से सवाल किया। नहीं, शेर ने कंप्यूटर ऑन करते हुए कहा। तो फिर तुम मुझे आइसक्रीम क्यों नहीं दी? जन्नत ने मासूमियत से सवाल किया। जाकर ले आओ। शेर ने कीबोर्ड के बटन दबाते हुए जन्नत से कहा। जन्नत किताबें एक तरफ रखती वहां से उठकर बाहर निकल गई। शेर मुसलसल कंप्यूटर पर कुछ टाइप कर रहा था। इसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, यहाँ तक कि आंखें भी खामोश थीं। वह जानता था कि अब उसकी जिंदगी का एक और नया बाब खुलने वाला है और उसे ना चाहते हुए भी खुद को इसके लिए तैयार करना था। उसने करीब रखे लकड़ी के छोटे से संदूक पर निगाह डाली और कई पल उस संदूक को देखता रहा। फिर दोबारा टाइप करने लगा। इसी दौरान जन्नत आइसक्रीम का बाउल लिए उसके करीब आई। मॉम कहाँ है तुम्हारी? वो घर पर ही है। डैड वाशिंगटन में ही है ना, इसलिए वो बाहर नहीं जाएंगी आज। उसने आइसक्रीम खाते हुए बताया। तुम आइसक्रीम खाने के बाद इस नोट को पढ़ोगी। शेर ने कंप्यूटर की फाइल की जानिब इशारा किया। मेरे लिए है? जन्नत पुरजोशी से बोली। हाँ, फिर होमवर्क खत्म करके घर चली जाना। शेर अपना बैग उठाते हुए बोला। कहाँ जा रहे हो तुम? जन्नत ने सवाल किया। शेर ने जवाब दिए बगैर उसे आइसक्रीम खत्म करने का इशारा किया और कमरे से निकल गया। जन्नत नासमझी से उसका बदला रवैया समझने की कोशिश ही करती रह गई। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बरेरा शेर को यूं हॉल में खड़ा देखकर उलझ सी गई। वो कभी इस पोर्शन में दाखिल नहीं होता था। मुझे आपसे कुछ जरूरी बातें करनी है। शेर का लहजा नरम था। बरीरा ने उसे सोफे पर बैठने का इशारा किया। जन्नत छोटी ना समझ और अपनी उम्र के बच्चों से ज्यादा मासूम है। शायद उसकी वजह यह है कि उसने अपनी उम्र के हिसाब से आसपास के माहौल को नहीं जाना, जैसे जानना चाहिए था। आप इसकी मॉम हैं और आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस पर ज्यादा से ज्यादा तवज्जो दें।
اور اسے دنیا کے بارے میں بتائیں۔ وہ سنجیدہ تھا۔ بریرہ الجھن اور حیرانی سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ کیا کہنے چاہتے ہو تم؟ اگر اس دن میں وقت پر اسے نہ ڈھونڈ لیتا تو اس کا ریپ ہو سکتا تھا، شیر نے کہا۔ بریرہ بے اختیار سیدھی ہوئی۔ اس کا چہرہ سرخ ہوا اور بے یقینی سے شیر کی جانب دیکھتی اس کے الفاظ سمجھنے کی کوشش کرتی رہی۔ تو کیا؟ جی، وہی ہوا تھا جو آپ سوچ رہی ہیں۔ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ کسی کے غلط ارادوں سے کیسے محفوظ رہنا ہے، اور میں اس بارے میں اس سے بات نہیں کر سکتا۔ آپ بہتر طریقے سے ڈیل کر سکتی تھی۔ وہ سمجھداری سے کہہ رہا تھا۔ اس کی سمجھداری اور سنجیدگی نے ایک بار پھر پریرا کو بری طرح متاثر کیا۔ وہ منہ کھولے شیر کی جانب دیکھتی رہی۔ اور مجھے امید ہے کہ یہ بات آپ اپنے اور میرے درمیان میں ہی رکھیں گی۔ شیر اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا۔ بریرا کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ دل میں ایک دم پچھتاوا اور افسوس کے احساسات نے جنم لینا شروع کیا۔ میں کیس ختم ہوتے ہی یہاں سے چلا جاؤں گا، پر ایک بات اور ہے جو کہنا چاہتا ہوں۔ میرا بابا کہتے تھے کہ لڑکیوں کی نازک مزاج اور شہزادیوں کی طرح پرورش ہونا زیادہ ضروری نہیں ہے جتنا انہیں مضبوط اور خود اعتماد بنانا ضروری ہے۔ شیر کہہ کر جانے لگا۔ رکو، بریرہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولی۔ شیر رک کر سوالیہ انداز میں اس کی جانب دیکھنے لگا۔ بریرہ گال پر بہتے آنسو صاف کرتے اس کے قریب آئی اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شیر نے الجھ کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا تمہاری کوئی بہن یا فیملی وغیرہ بھی تھی؟ بریرہ نے بے ربطگی سے سوال کیا۔ نہیں، میرے بابا ہیں۔ میں اور بابا ہمیشہ آس پاس کے عام مسائل کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ انہیں بیٹیاں بہت پسند ہیں، لیکن میری کوئی بہن نہیں ہے۔ پر میں جانتا ہوں آپ نے میرا ہاتھ یہ سوال کرنے کے لیے نہیں پکڑا ہے۔ شیر نے ہاتھ چھڑواتے ہوئے کہا۔ بریرہ پل بھر کو ہچکچائی، پھر آنسو صاف کرنے لگی۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ میں تمہارے بارے میں بہت غلط تھی۔ مجھے معاف کر دو۔ اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ میرا نہیں خیال کہ ایک انسان کی جان لینے کے بعد آپ معافی کے لائق ہیں۔ مجھے اب بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ وہ سنجیدگی سے کہہ کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ بریرہ ساکت سی وہیں کھڑی رہ گئی۔ اس کا دل ملال کے گہرے سمندر میں ڈوبنے لگا۔ پہلا خیال اسے جوزف اور پھر جنت کا آیا تھا۔ وہ بے اختیار دوسرے حصے کی جانب بڑھی تھی۔ جنت اپنی آنکھوں میں معصومیت کا عکس لیے شیر کو دیکھ رہی تھی۔ شیر ایک ڈبہ کھولے کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ جنت کے چہرے پر الجھن بھی تھی، خوف بھی تھا، ہچکچاہٹ اور ایک عجیب سا سکوت، جیسے کسی بات کا ڈر اس کے دل میں بھر گیا ہو۔ ہاں، یہ رہا۔ شیر ہاتھ میں دو چیزیں لیے اٹھا۔ جنت قریب چلی آئی اور متجسس انداز میں اس کے ہاتھ دیکھنے لگی۔ یہ ایک چھری ہے، دیکھو، یہ اس طرح کھلتی ہے۔ یہ کھیلنے کے لیے نہیں ہے، سمجھ گئی؟ یہ دیکھو، ایسے اس ہک کو ایک طرف کرو گی تو یہ کھل جائے گا۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ تم اسے ہر وقت اپنے ساتھ رکھ سکتی ہو۔ یہ بہت چھوٹا ضرور ہے، لیکن اس کی شارپنس کا جواب نہیں۔ اس نے کہتے ہوئے جنت کے ہاتھ میں چھری دی۔ جنت نے شیر کے بتائے ہوئے طریقے سے اسے کھولنے کی کوشش کی۔ کچھ کوششوں کے بعد چھری کھل گئی۔ جنت پرجوشی سے مسکرائی۔ گڈ گرل، اور یہ دیکھو، یہ شارٹس دیتی ہے۔ یہ دکھنے میں تو پین ہے، لیکن اسے یہاں سے دباؤ گی تو نب سے کرنٹ نکلے گا۔ کبھی خود پر ٹرائی مت کر لینا، یہ تمہاری حفاظت کے لیے ہے۔ شیر نے نرمی سے کہا۔ تم مجھے یہ دے رہے ہو؟ جنت نے سوال کیا۔ ہاں، انہیں کبھی گمانا مت، شیر نے ہدایت دی۔ جنت نے اس بات میں گردن ہلائی۔ جنت، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اسی پل امش اور وکیل میتھیو حال میں داخل ہوئے۔ شیر کے پاس آئی تھی میں، وہ سادگی سے کہتی حال سے باہر نکل گئی۔ امش نے گردن گھما کر اپنی بیٹی کی جانب دیکھا اور پھر شیر کی جانب ناگوار نظر ڈالی۔ شیر لاپرواہی سے صوفے پر جا بیٹھا تھا۔ وکیل میتھیو بھی کاغذ کھولے کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ ہمیں یہ معاملہ جلد از جلد حل کرنا ہے اور تمہارا تعاون ضروری ہے۔ میں تیار ہوں، شیر خوش دلی سے بولا۔ امش اور میتھیو نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ 2 دن پہلے تو وہ ایک لفظ سننے کو تیار نہ تھا، اب اچانک مان جانا امش کو پھر الجھا گیا۔ امش نے ذہن میں اسے قائل کرنے کی کئی دلیلیں طے کر رکھی تھی، اور اس کے پہلے جملے پر ہی اس کی رضامندی نے اسے واقعتاً زج کر دیا تھا۔ تو پھر خیر، چھوڑو، جانے دو۔ مسٹر میتھیو، آپ اسے سمجھا دیں۔ امش ہاتھ چلاتا قریبی صوفے پر بیٹھ گیا۔ اسی دوران ڈیرن شیر کے لیے آئس کریم لے آیا۔ شکریہ ڈیرن، شیر مسکرایا۔ اس کا انداز ڈیرن کے لیے نرم اور مؤدب تھا۔ امش نے چونک کر ڈیرن کی جانب دیکھا۔ کیا تمہیں یہ تنگ نہیں کرتا؟ امش براہ راست ڈیرن کی جانب متوجہ ہوا۔ اس کی بات پر وکیل میتھیو نے بھی گردن اٹھا کر ڈیرن کی جانب دیکھا، جیسے وہ بھی جاننا چاہتا ہو۔
شیر اسدیت بغیر پرسکون سے آئس کریم کھا رہا تھا۔ نہیں، اکثر تو نہیں، لیکن جب ماسٹر برے موڈ میں ہوں تو مجھے کافی مشکل ہوتی ہے، لیکن ان کے باوجود یہ ناقابل یقین اور بہت پیارا پیارا لڑکا ہے۔ ڈیرن جو شیر کے قریب ہی کھڑا تھا اس کے بعد سہلاتے ہوئے بولا۔ اس کی بات پر شیر نے گردن اٹھا کر ڈیرن کے ساتھ ایک دلکش مسکراہٹ کا تبادلہ کیا۔ امیش نے گردن جھٹک کر وکیل کو اشارہ کیا۔ ڈیرن کی بات نظر انداز کر دی گئی تھی، شاید وہ کچھ بری باتوں کی توقع کر رہا تھا۔ مسٹر شیر، میں نے موویز میں دیکھا پولیس انکوائریز اور کورٹ ٹرائلز میں ایسے مخاطب نہیں کیا جاتا۔ شیر نے اعتراض اٹھایا۔ مسٹر شیر فاکس، واٹ نان سینس! شیر بدک کر اٹھا اور وکیل کے ہاتھ سے کاغذات چھینے۔ میرا نام شیر بابر خان ہے۔ وہ تپا ہوا تھا۔ یہاں میرا سرنیم فاکس کیوں ہے؟ وہ ناگواری سے امش کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ کیونکہ وہ تمہارے سرپرست ہیں۔ بکواس مت کرو، وہ درشتی سے بولا۔ تمیز کے دائرے میں رہو لڑکے، امش عزت سے کام لیتے ہوئے بولا۔ شیر نے ایک تلخ نگاہ امش پر ڈالی اور کاغذات میز پر پٹک دے۔ آئندہ کبھی میرے نام سے میرے بابا کا نام مت ہٹانا، وہ غرایا۔ لیکن shut up and go ahead, use my name only, it's شیر۔ شیر حقارت سے کہتا دوبارہ صوفے پر بیٹھ گیا۔ امش جبڑا بھینچ کر رہ گیا۔ اس کی آنکھیں غصے کی شدت سے سرخ تھیں۔ آئندہ اس لہجے میں کسی سے اسی طرح بات کرتا ہوں جیسے مجھ سے کی جاتی ہے۔ میں گیو اور ٹیک کے فارمولے پر چلتا ہوں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہاری عزت کروں تو پہلے میری عزت کرو۔ اب یہ مت کہنا کہ میں ایک بچہ ہوں یا تم بڑے ہو۔ ایسا کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ بچوں کی کوئی عزت یا عزت نفس نہیں ہوتی۔ وہ لاپرواہی سے کہتا ایک بار پھر امش کو دنگ کر گیا۔ وہ لاجواب کرنے میں ماہر تھا۔ اس کی حاضر جوابی ناقابل یقین تھی۔ اسے یقیناً بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ امش ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گیا۔ وہ اطمینان سے کمرہ عدالت میں کھڑا جج کے تاثرات ملاحظہ کر رہا تھا۔ یہاں آنے سے قبل وکیل نے اسے اچھی طرح برین واش کیا تھا، لیکن اس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا اس وقت کچھ بھی کہنا مشکل تھا۔ امش حاضرین میں بیٹھا بار بار بے چینی سے پہلے بدل رہا تھا۔ اسے ابھی بھی یقین نہیں تھا شیر ان کے مطابق کوئی بیان دے گا، جانے کہ اس بچے سے وہ کبھی مطمئن نہیں ہوتا تھا۔ شیر کے آس پاس موجودگی، اس کی باتیں، دیکھنے کا انداز، ہر چیز امش کو بے چین کرتی تھی۔ اس وقت بھی تمام لوگوں کی توجہ شیر پر تھی، جبکہ شیر جج کو دیکھ رہا تھا۔ He must be so powerful. میں نے کبھی قانون کے بارے میں کیوں نہیں پڑھا؟ کیا یہ بیٹھا شخص تمام فیصلے کرتا ہوگا؟ کتنا دلچسپ ہے یہ، موویز میں اتنا دلچسپ نہیں لگتا۔ یہاں سے جانے کے بعد مجھے یقیناً اس کے بارے میں پڑھنا چاہیے۔ وہ دل ہی دل میں خود سے مخاطب تھا، اس بات سے لاپرواہ کہ وہ قتل کے جرم میں کمرہ عدالت کاروائی کے زیر نظر ہے۔ کیا تم نے اس پر حملہ کیا؟ جج نے نرمی سے سوال کیا۔ شیر نے حاضرین میں بیٹھے امش اور ڈیرن کی جانب دیکھا۔ امش نے نفی میں گردن ہلائی۔ شیر نے اسے نظر انداز کیا۔ ہاں میں نے کیا، میں نے بینچ اٹھا کر اس کے سر پر دے ماری، شیر نے اعتماد سے کہا۔ امش نے سختی سے آنکھیں میچ لیں۔ وکیل کا منہ کھلا رہ گیا۔ کیا وہ اس کی تمام باتیں دھری کی دھری رہ گئی تھیں؟ تم نے ایسا کیوں کیا؟ وہ میرا ریپ کرنا چاہتا تھا، شیر نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ کمرہ عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ امش نے تھکن زدہ سانس خارج کرتے ڈیرن کی جانب دیکھا۔ لیکن تمہارا وکیل کچھ اور کہہ رہا ہے۔ تمہاری عمر کیا ہے؟ جج کو اچانک ہی اس پرسرال لڑکے میں دلچسپی پیدا ہو گئی تھی۔ وکیل جھوٹ بول رہا ہے کہ میں نے نہیں کیا۔ میں نے کیا ہے، مجھے یہی کرنا چاہیے تھا۔ تو کیا کرتا میں؟ اسے اپنا ریپ کرنے دیتا؟ میں نے جو کیا سیلف ڈیفینس میں کیا۔ Yes, I killed him because I have to. How could he do that to me? Even I have no regrets at all. مجھے فخر ہے خود پر کہ میں نے اسے قتل کر دیا۔ ایسے انسان کو جینے کا کوئی حق نہیں جو بچوں کے ساتھ ایسی حرکتیں کرنے کی کوشش کرے۔ اور پلیز مسٹر جج، اسے میرا استاد مت کہیں، یہ استادوں کی بے عزتی ہے، وہ اعتماد سے کہہ رہا تھا۔ جج سمیت تمام لوگ اسے منہ کھولے دیکھ رہے تھے، جبکہ امش سر پکڑے بیٹھا تھا۔ اس لڑکے کو سنبھالنا اتنا مشکل کیوں ہے؟ وہ بڑبڑایا۔ شیر نے امش کی جانب دیکھا۔ امش نے اسے سخت نگاہ سے گھورا۔ شیر ناک چڑھا کر دوبارہ جج کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ امش کے دل چاہا اپنے آپ کو یہیں پر ہی ختم کر لے، لیکن وہ یہ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اسے ابھی سے خوف آنے لگا تھا۔ بھلا وہ مستقبل میں کیسے اس لڑکے کو جھیل پائے گا؟ ہمیں جانا ہوگا، باقی سب امش دیکھ لیں گے۔
گولڈن فاکس نے آج بھی اسے کچھ نہیں کہا تھا اور آج پھر امش بھنا کر رہ گیا تھا۔ کہاں؟ شیر کے ہاتھ میں اس وقت آئس کریم باؤل تھا، چمچ کو عادتاً باؤل پر مار رہا تھا۔ روس؟ یو مین رشیا؟ یور کنٹری؟ یس، مائی کنٹری، گولڈن نرمی سے کہہ رہا تھا۔ تم مایوس نہیں ہو؟ میں مایوس کیوں ہوگا؟ گولڈن فاکس نے ہنستے ہوئے کہا، آئی ایم پراؤڈ آف یو۔ ریئلی؟ شیر بھی ہنس دیا۔ میں اپنے بابا سے ملنا چاہتا ہوں، شیر نے اطمینان سے کہا۔ امش ٹھنڈی آب بھر کے رہ گیا۔ گولڈن نے گہری سانس لے کر اس بات میں گردن ہلائی۔ ٹھیک ہے امش، کیا تم سنبھال لو گے سب؟ یس باس، امش نے مؤدب انداز میں گردن ہلائی۔ شیر کی آنکھیں چمک اٹھی۔ جنت بے چینی بھرے اور بکھلائے انداز میں ڈیرن کو دیکھ رہی تھی۔ ملازم شیر کا سامان نکال کر پیک کر رہے تھے۔ شیر بھی وہیں کھڑا تھا۔ تم بتاؤ نا، کتنے دن کے لیے جا رہے ہو؟ کبھی واپس نہیں آؤں گا، شیر نے آہستگی سے کہا۔ جنت نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا اور نفی میں گردن ہلائی۔ جھوٹ مت بولو، وہ ناگواری سے بولی۔ اس کی آنکھوں میں خوف تھا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا، شیر نے اس کی جانب دیکھا۔ جنت بے یقینی اور صدمے کی حالت میں تھی۔ شیر کئی لمحے اس کا چہرہ دیکھتا رہا، لیکن اس کے تاثرات جاننا مشکل تھا۔ اس نے پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ایک چھوٹا سا کاغذ نکال کر جنت کی طرف بڑھا دیا۔ جنت نے کاغذ کو دیکھا اور پھر شیر کو، جیسے اب بھی صورتحال کو ماننے سے اس کا دل انکاری ہو۔ یہ میرا ای میل ایڈریس ہے، شیر نے کہا۔ جنت نے فوراً کاغذ پکڑ لیا۔ تم سچ میں جا رہے ہو؟ جنت نے کاغذ کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کا لہجہ مرجھایا اور آواز دھیمی تھی۔ ہاں، شیر نرمی سے کہہ کر حال سے باہر جانے لگا۔ جنت بھی اس کے پیچھے لپکی تھی۔ مت جاؤ پلیز، جنت نے اس کا بازو پکڑتے ہوئے التجائی انداز میں کہا۔ وہاں فوارے کے پاس تمہاری پسندیدہ مچھلی میں نے باؤل میں ڈال دی ہے، اسے تم اپنے روم میں رکھ سکتی ہو، شیر نے فوارے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ مجھے نہیں چاہیے، تم مت جاؤ، اس نے شیر کا بازو ہلاتے ہوئے کہا۔ میں ہیلی کاپٹر میں سفر کروں گا، وہاں سے آسمان کی تصویریں لے کر تمہیں ای میل کروں گا، شیر نے دوبارہ اس کی بات نظر انداز کرتے حشاش پشاش لہجے میں کہا۔ جنت اس کی بات نظر انداز کر گئی۔ اس کے آنسو بہنے لگے۔ وہ ریکنگ پر سر ٹکائے با آواز رونے لگی۔ شیر نے نچلا دانتوں میں دباتے اس کی جانب دیکھا۔ رونا بند کرو، تم ایک اسٹرانگ لڑکی ہو اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر نہیں روتے۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، وہ خفگی سے چلائی۔ رونا ہنوز جاری تھا۔ اگر روتی رہے گی تو کبھی دوبارہ نہیں ملوں گا تم سے، شیر نے اسے دھمکایا۔ جنت نے فوراً سر اٹھا کر شیر کی جانب دیکھا۔ میں نہیں رو رہی، مجھے بتاؤ کیا تم کچھ دن بعد واپس آؤ گے؟ وہ امید بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ماسٹر، نیچے گاڑی تیار ہے، امر صاحب انتظار کر رہے ہیں۔ ڈیرن اس کا بیگ پیک لے آیا تھا۔ جنت کا دل ڈوبنے لگا۔ شیر جنت کی جانب دیکھ رہا تھا۔ I'm gonna miss you so much, little witch. اپنا خیال رکھنا، شیر نے اس کا سر سہلایا اور راہداری کی جانب بڑھا۔ جنت کے آنسو پھر بہنے لگے۔ وہ تیز قدموں سے شیر کے پیچھے دوڑی تھی۔ اس کا ننھا سے دل بڑی طرح دھڑک رہا تھا۔ خوف اور بے بسی نے سارے جسم پر قبضہ جما لیا تھا۔ ڈیڈ، میرے شیر کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ بری طرح روتی شیر کی ٹانگ سے لپٹی ہوئی تھی۔ امش شرمندگی سے سرخ چہرہ لیے اپنی بیوی کو اشارہ کرنے لگا۔ جنت، بیٹا چھوڑو اس کا پیر۔ نہیں، یہ روس نہیں جائے گا، یہ یہیں رہے گا، یہ میرا دوست ہے، میں اسے کہیں بھی نہیں جانے دوں گی۔ پلیز شیر، مت جاؤ۔ شیر خاموشی سے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ جنت، میں نے کہا چھوڑو اسے۔ نہیں، یہ کہیں نہیں جائے گا۔ میرا ہوم ورک کون کروائے گا پھر؟ مجھے فائٹنگ کون سکھائے گا؟ نہیں، میں اسے نہیں جانے دوں گی۔ شیر مت جاؤ پلیز۔ ڈیڈ، میرے شیر کو نہیں لے جائیں، پلیز اسے مت لے کر جائیں۔ جنت نے پورا مینشن سر پر اٹھا رکھا تھا۔ آس پاس ڈیرن سمیت دیگر ملازم نم آنکھوں سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ جنت، چھوڑو اسے۔ امش نے جنت کو کھینچ کر اٹھانے کی کوشش کی، لیکن وہ شیر کی ٹانگوں سے بری طرح لپٹی ہوئی تھی۔ آرام سے، اسے چوٹ لگ جائے گی، شیر نے سرد مہری سے کہا۔ تم اپنا منہ بند رکھو، امش دبے دبے غصے سے بولا۔ اٹھو جنت، شیر نے امش کو نظر انداز کرتے ہوئے جنت کو حکم دیا۔ پہلے پرامس کرو، کہیں نہیں جاؤ گے۔ اٹھو جلدی، اس نے جھڑکا۔ وہ منہ بسورتی اپنی جگہ سے اٹھی۔ پیچھے ہٹو، شیر نے اسے ایک اور حکم دیا۔
वो रोती हुई चंद कदम पीछे हटी। शेर अपना बैग लेकर आगे बढ़ने लगा। जन्नत चीखती हुई उसके पीछे लपकी, लेकिन अमश ने उसे सख्ती से पकड़ लिया। शेर! वो बुरी तरह रो रही थी। शेर ने कार में सवार होते हुए पल भर को पलट कर रोती हुई जन्नत को देखा और बेदिली से कार में सवार हो गया। प्लीज मत जाओ ना। वो बुरी तरह रोते हुए चिल्ला रही थी। बरीरा अलमानी भी नम निगाहों से जन्नत को देख रही थी। अमश ने जन्नत का हाथ बरीरा के हाथ में दिया और गाड़ी की जानिब बढ़ गया। जन्नत माँ का हाथ छुड़ाकर गाड़ी के पीछे लपकी थी। गाड़ी तेजी से गेट पार कर गई थी। जन्नत तेजी से कार के पीछे दौड़ती हुई गेट से निकली थी। वो रोते हुए जितनी दूर गाड़ियों का पीछा कर सकी वो करती रही, यहाँ तक कि गाड़ी इसकी निगाहों से ओझल हो गई। मेंशन के मुलाजिम जन्नत के पीछे थे। ये इसकी 11 साल जिंदगी का सबसे बड़ा हादसा था, जिसने इसका वाहिद दोस्त छीन लिया था। वो नहीं जानती थी कि वो कभी अपने वाहिद दोस्त से मिल पाएगी भी या नहीं, और ये खौफ उसके रोंगटे खड़े कर रहा था। डैड, मुझे मेरा शेर वापस ला के दे। शेर! वो हलक के बल चिल्ला रही थी। आसपास मुहाफिज खड़े उसे घर ले जाने का इंतजार कर रहे थे। वो सब शेर के आदी हो चुके थे, लेकिन हैरत इस बात की थी कि शेर ने जाते हुए किसी को खुदा हाफिज तक नहीं कहा था। ये एक छोटा मगर खूबसूरत सा घर था। पोर्च में एक स्याह नई मॉडल की मर्सिडीज खड़ी थी। घर तो बहुत खूबसूरत है बाबा। शेर लिविंग रूम में चहलकदमी करता आसपास का जायजा ले रहा था। बाबर सोफे पर बैठा था। शेर पुरसकून और मुतमईन था, जबकि बाबर की आंखें सुर्ख और अफसुर्दा थीं, जैसे वो काफी देर तक रोता रहा हो। मैं यहाँ आपके पास बैठकर रोने और उदास होने तो नहीं आया। ऐसे क्यों बैठे हैं? उसे अफसुर्दा देख शेर जिच हुआ था। उदास नहीं हूँ, होना भी नहीं चाहिए। इतना तो पहले ही रो चुके हैं। वो उकताई अंदाज में बोला। मुझे याद नहीं करते क्या तुम? रोज याद करता हूँ। कैसे भूल सकता हूँ? वो खफगी से बोला। इनफैक्ट बहुत याद करता हूँ। वो अब के सोफे की जानिब बढ़ा था। बाबर मुस्कुराया, लेकिन मुस्कुराहट में उदासी थी। आइसक्रीम है क्या? हाँ। क्या आप भी आइसक्रीम खाने लगे हैं? मुझे याद है आप मेरी आइसक्रीम एडिक्शन से बेजार थे। शेर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और लिविंग रूम से निकलकर किचन में आया। वहां वाकईतन आइसक्रीम के कई कैन रखे थे। शेर की आंखें चमक उठी। जबरदस्त। वो आइसक्रीम का कैन और चम्मच लिए वापस लिविंग रूम में आ गया। बताएं भाई, आइसक्रीम क्यों रखी है? जब तुम्हें याद करता हूँ, आइसक्रीम खाता हूँ। जब आइसक्रीम खाता हूँ, तुम्हें याद करता हूँ। लेकिन फिर इसी बात पर एक चम्मच मेरे हाथ से खाएं। शेर ने मुस्कुराते हुए चम्मच बाबर की जानिब बढ़ाया। बाबर ने मुस्कुराते हुए मुंह खोला। कैसे रहते हो वहां? तुम्हारे साथ कोई कितनी दफा तो ईमेल पर बता चुका हूँ। मेरी जिंदगी अच्छी गुजर रही है। आप बताएं, कैसा लगता है सीईओ बनकर काम करना? मैंने कभी कुछ महसूस करने की कोशिश नहीं की। मैं सिर्फ काम करता हूँ और घर आ जाता हूँ। काश मैं तुम्हें अपने साथ रख सकता। वो फिर उदास होने लगा। अब फिर उदास मत होइएगा। मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं अपनी नई जिंदगी से मुतमईन हूँ। मुझे मेरा लाइफस्टाइल पसंद है। और सबसे बड़ी बात, मेरे पास एक और अच्छी दोस्त भी है, आपकी तरह। वो नरमी से मुस्कुराया। मेरी तरह? मतलब आपकी तरह कंफर्टेबल फीलिंग वाली। थोड़ी सी बेवकूफ़ है, लेकिन बहुत प्यारी है। अच्छी बात है। वैसे तुम अभी एहसासात के मामले में बहुत कोरे हो। तुम्हें महसूस करना नहीं आता। बाबर ठंडी सांस लेकर बोला। मुझे महसूस करना आता है बाबा, लेकिन इन्हें जाहिर कैसे करना है ये नहीं पता। शायद ये मेरी कमजोरी है। नहीं, तुम्हारी ताकत है ये। लेकिन मेरा मशवरा है, जाहिर करना सीखो। कैसे? शेर आइसक्रीम खाते हुए सवाल कर रहा था। कभी कभार ये फर्ज कर लिया करो कि तुम भी हम सब की तरह आम इंसान हो। रोना हो तो रो लिया करो। दिल भारी हो जाए तो कह दिया करो। मुझे गुस्सा आता है तो मैं जाहिर करता हूँ, शेर ने कहा। जारहियत है तुम्हारी फितरत में। तुम्हारे गैर मामूलीपन ने तुम्हें खुदपरस्त बना दिया है। मैं खुदपरस्त नहीं हूँ, पुरएतमाद हूँ। जारियत उनको दिखाता हूँ जो इस लायक होते हैं। अब मुझे मनफी तौर पर जज करना कब बंद करेंगे? शेर चिढ़कर बोला। अच्छा छोड़ो ये सब। रूस क्यों जा रहे हो? नई दुनिया देखने? वो आम से लहजे में बोला। आप तो जानते हैं ना, मुझे दुनिया को जानने का कितना शौक है। मुझे नहीं पता कि मुझे वहां कितना अरसा रहना है, लेकिन जब तक रहूंगा, अच्छी तरह रहूंगा। आप बताएं, कंपनी किसकी है? कंपनी का मालिक और कई कंपनियां चलाता है, लेकिन ये सब गोल्डन फॉक्स के गुलाम है। वो एक ताकतवर यहूदी ताजिर है, जिसके कई गैर कानूनी धंधे हैं।
دنیا کے کئی ملکوں میں اس کا سکہ چلتا ہے. ہر بڑی تنظیم اس کے نام سے جڑی ہے. ہی مسٹ بی سو پاورفل. وہ ضرور بہت طاقتور ہوگا. شیر نے سرسری انداز میں کہا. اینڈ یو آر ویری obsessed with پاور. اور تم طاقت کے جنونی ہو. بابر نے گھورا. آئی ایم. ہاں ہوں. شیر ڈھٹائی سے ہنس دیا. ڈونٹ بی. مت بنو. بابر نے سخت نظروں سے گھورتے ہوئے کہا. وانا بھی. ہونا چاہتا ہوں. شیر کی ڈھٹائی عروج پہ تھی. اٹس یوز لیس. یہ بیکار ہے. بابر تنک کر بولا. اٹس ناٹ. نہیں ہے. شیر نے منہ بنایا. شٹ اپ. یو آر گیٹنگ آن مائی نروز. وہ بند رکھو. تم میرے اعصابوں پر سوار ہو رہے ہو. بابر نے ہار مانتے ہوئے اسے جھڑک دیا. شیر بے اختیار کھڑکھڑا کر ہنس دیا. ویسے ساری باتیں چھوڑیں. یہ بتائیں آپ سنگل کیوں ہیں؟ کوئی گرل فرینڈ نہیں بنائی؟ شیر نے رازدارانہ انداز اپنایا. بابر ایک لمحے کو سٹ پٹایا پھر اسے سختی سے گھورا. میں مذاق کے موڈ میں نہیں ہوں. میں سنجیدہ ہوں. آپ ہینڈسم ہیں، ینگ ہیں. اب تو اتنی بڑی کمپنی کے CEO بھی ہیں. پھر بھی سنگل ہیں. کتنی شرم کی بات ہے. وہ منہ بنا کر بولا. بکواس مت کرو شیر. بہت زیادہ زبان چلنے لگی ہے تمہاری. وہ خفت زدہ لہجے میں بولا اور ساتھ ہی اسے گھورا. شیر تھانے داروں کا انداز اپنا باپ کو سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا. مجال ہے جو ان سخت کھوریوں کا ذرا بھی اثر لیا ہو اس نے. بھائی بکواس کی کیا بات ہے؟ شادی انجوائے کرنا چاہتا ہوں یار آپ کی. مجھے نہیں پتا اگلی دفعہ میں آؤں تو مجھے آپ سنگل نظر نہ آئے. عجیب انسان ہے. اس دن بھی کہا تھا شادی کا سوچے. کبھی سیریس نہیں لیتے آپ مجھے. وہ خفگی سے بولا. لا حول ولا. بابر کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے. جبکہ شیر یوں ہی ڈھٹائی کی اعلیٰ مثال قائم کرنے پر تلا ہوا تھا. 15 سال بعد روس کے دارالحکومت ماسکو کے ڈاؤن ٹاؤن سے دور شہر سے کئی دور خوبصورت مگر گھنے جنگلات سے گھرا یہ علاقہ انتہائی خوبصورت لیکن پرسرار معلوم ہوتا تھا. جنگل گھنا تھا لیکن درمیان سے ایک صاف ستھری چوڑی سی سڑک گزر رہی تھی. دونوں جانب گھنے درختوں کا سایہ تھا جس کے باعث سڑک پر اندھیرا چھایا ہوا تھا. سڑک سنسان تھی لیکن جنگلی جانوروں اور جنگلی پرندوں کی آواز نے ماحول مزید پرسراریت سے نواز دیا تھا. سڑک ایک موڑ پر آ کر بائیں جانب مڑتی تھی جبکہ ایک راستہ آگے کی طرف جاتا تھا. وہاں ایک بورڈ لگا تھا. پرائیویٹ ایریا. ساتھ ہی نیچے FG&SR کمپنی کا موٹو چھپا ہوا تھا. اسی سڑک کے کنارے ایک چیک پوسٹ تھی جہاں سیاہ وردی میں ملبوس 2 اہلکار کھڑے تھے. ان کی وردی پر بھی FG&SR کا مونوگرام لگا ہوا تھا. اس سے آگے جاتی سڑک کے دونوں طرف ایک ہی سائز کے درخت اور درختوں کے آس پاس جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں. کچھ دور جانے پر ایک گہری سیاہ رنگ کی عمارت دکھائی دیتی تھی. وہ ایک وسیع اور عریض اور عالیشان محل نما عمارت تھی جس کی ساخت قدر انفرادیت لیے ہوئے تھی. لان کے بیچوں بیچ ایک خوبصورت شفاف پانی سے بھرا تالاب تھا. ایک جانب بڑے قد کاٹ کا جسم کتا ٹہل رہا تھا جس کی رال ٹپک رہی تھی. عمارت کے سامنے والی دیواریں شیشے کی تھی. سیاہ شیشہ جو دور سے ہی چمک رہا تھا. اندر داخل ہونے پر ایک جدید قسم کی مشین تھی جس کے اندر سے گزر کر ہی اندر داخل ہوا جا سکتا تھا. حال وسیع تھا. سیاہ دیواریں ویلویٹ پینٹ سے رنگی ہوئی تھی. ایک جانب مختلف خطرناک جانوروں کی کھالیں سجاوٹ کے طور پر لگائی گئی تھیں. دائیں جانب ایک اور سیکیورٹی چیک پوسٹ تھی جہاں ایک ادھیڑ عمر شخص بیٹھا ہوا تھا. اوپر جانے والی سیڑھیوں کے ساتھ ہی ایک لفٹ تھی. اوپری منزل پر سناٹا چھایا ہوا تھا. دیواروں پر عجیب و غریب پرسرار قسم کی پینٹنگز تھیں. یہ محل نما عمارت باہر سے جس قدر پرسرار تھی اندر اس سے زیادہ پرسراریت چھائی ہوئی تھی. اس پوری منزل میں سامنے کی جانب ایک ٹیرس تھا اور دائیں جانب ایک سیاہ دروازہ. اسی پل پہلی منزل پر لفٹ کا دروازہ کھولا اور 5 سے 6 افراد مختلف فائلیں تھامے باہر نکلے. دیکھیں مسٹر ہومد، ہمیں آج کسی قسم کی میٹنگ کا آرڈر نہیں ملا. ایک سیاہ سوٹ میں ملبوس شخص گھبرائے انداز میں بولا. لیکن مس ریچل نے ہمیں بتایا کہ مس ہیزل فاکس SR سے ملنے آ رہی ہیں. میٹنگ ہوگی. وہ سب وہیں لفٹ کے پاس رک گئے تھے. سب کے چہرے سنجیدگی اور فکر مندی کے تاثرات لیے ہوئے تھے. آپ کی اتنی بڑی مینجمنٹ ٹیم ہے لیکن مجال ہے کہ کبھی کوئی بھی کام ڈھنگ سے کیا ہو. وہی سیاہ سوٹ والا شخص دبے دبے غصے سے بولا. ماسٹر SR کی کئی میٹنگز ہیں اور میں شیڈول میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا. لیکن یہ مس ہیزل کا آرڈر ہے. آپ کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ اچھی طرح جاتے ہیں
मास्टर एसआर के अलावा मुझे किसी और के हुक्म मानने की जरूरत नहीं है। स्याह सूट वाला शख्स तुर्श लहजे में कहता बाएं जाना बढ़ा। अभी 7 बजे हैं, मास्टर आधे घंटे में जाग जाएंगे, मुझे हजारों काम है। शेड्यूल कवरेज सेट। आप अच्छी तरह जानते हैं ये मास्टर के असूलों के खिलाफ है। वो कान में लगे माइक्रोफोन को सेट करते हुए बोला, कैमरन मास्टर का आइसक्रीम बाउल रेडी करो। वहां एक लंबी राहदारी थी। बाकी के अफराद भी तेज कदमों से उसके पीछे चलते जा रहे थे। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वाक़ ये एक सरकारी इमारत थी। इमारत के आसपास सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बड़ी तादाद थी। कई सरकारी गाड़ियां खड़ी थीं। हम आपको हर पल न्यूज़ से खबर फराहम करते रहेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में आज पाकिस्तान के तमाम सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं। कौमी सलामती बिल और हाल ही में पेश किए जाने वाले आदाद शुमार के बाद गैर कानूनी अस्तहा और मंशियात की बढ़ती हुई खतरनाक सूरत हाल के पेश नज़र वज़ीर-ए-आज़म और सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया और इसी सिलसिले में आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस के नफासे से सजे वसी कॉन्फ्रेंस रूम में सरबराही कुर्सी पर वज़ीर-ए-आज़म साहब बैठे मुख्तलिफ ओहदेदारान की राय और रिपोर्ट सुन रहे थे। हमें संजीदगी से इस मामले पर काम करना है और यकीनी हल तलाशना है, वरना मजीद चंद साल में मंशियात के नासूर ने हमारी कौम को कहीं का नहीं छोड़ना। वज़ीर-ए-आज़म संजीदगी से कहते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब मुतवज्जो हुए। चीफ फ़िरोज़ आलम खान, आप पर उसकी ख़ुसूसी ज़िम्मेदारी डाल रहा हूँ। तमाम सरबराहान और ओहदेदार तायदी अंदाज में गर्दन हिलाने लगे। बरी, बहरी, हवाई इदारों से जिस किस्म की रिपोर्ट फ्राहम की जा सकेगी, की जाएगी। हमारी तरफ से कोई कोताही नहीं की जाएगी। इंशाअल्लाह हम पूरी जान लगाकर मुल्क की सलामती को सबसे पहले तरजीह देंगे। मुझे आप सब पर पूरा यकीन है, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हौसला अफ़ज़ाई करते हुए कहा। मुख्तलिफ कागज़ात और मुआहिदों पर दस्तखत किए जाने लगे। मीटिंग आखिर 2 घंटे बाद इख्तिताम को पहुंच चुकी थी। कमरा इंतहाई वसी था। सामने की दीवारें स्याह शीशे की थीं, जिन पर इस वक्त सफ़ेद रेशमी पर्दे थे। कमरे के वस्त में एक कदरे ऊंचा चबूतरा था, जिस पर किंग साइज बेड था। बेड पर सफ़ेद चादर और कई नरम तकिए पड़े थे। सफ़ेद कंबल मार्बल के चमकते फर्श पर गिरा हुआ था। वो टांगे फैलाए बैठा था। उसके जिस्म पर फ़क़त एक स्याह शॉर्ट थी, जो घुटनों से ज़रा ऊपर थी। इसका सर झुका हुआ था। सारी तवज्जो गोद में रखे आइसक्रीम बाउल पर थी। नर्म मुलायम भूरे बालों ने आंखें ढांप रखी थीं। उसके चेहरे पर हल्की सी शेव थी। उसके सीने पर बाएं जानब एक शेर का सर बना हुआ था। वो एक टैटू था, जो निहायत सफाई से बनाया गया था। एक ऐसा ही टैटू इसके दाएं हाथ की पुश्त पर था। उसकी बाएं हाथ की चौथी उंगली के सिरे पर एस बना हुआ था, जबकि गले में एक प्लाटिनम की नाजुक सी जंजीर थी। इस जंजीर में एक पेंडेंट था, जिसमें खूबसूरती से हेवन लिखा हुआ था। दफतन कमरे का दरवाजा खुला और एक मुलाजिम हैंगर स्टैंड लिए अंदर दाखिल हुआ। शेर ने सर उठाकर अंदर आने वाले मुलाजिम को देखा और एक हाथ से बालों को पीछे किया। गुड मॉर्निंग मास्टर, मुलाजिम ने उसकी तवज्जो महसूस करते कहा। गुड मॉर्निंग, शेर ने कहकर आइसक्रीम का चम्मच मुंह में लिया। उसकी आंखों की पुरसरारियत में इजाफा हुआ था। वो हमेशा की तरह दिलकश और वजी था। चेहरे पर आम से तासुरात थे, लेकिन इसके बावजूद अजीब सा सर्द तासुर इसकी शख्सियत का खासा बना हुआ था। डैनियल कहाँ है? शेर ने अपने खास मुलाजिम का पूछा। मिस हैसल का क्रू, क्या वो आ रही हैं? शेर का लहजा एकदम बेसार हुआ। जी मास्टर, मुलाजिम मुअद्दब लहजे में बोला। इसकी आंखों में नागवार सा तासुर झलका। डैनियल को भेजो, ब्रेकफास्ट रेडी करवाओ और गाड़ियां तैयार रखो। शेर ने हुक्म देते बाउल एक तरफ रखा और पलंग से उतर आया। वो दराज कद था और भरे हुए कसरती जिस्म का मालिक। साफ जाहिर था कि वो वर्जिश का आदी है। शॉर्ट की जेब में हाथ डाले पैरों में चप्पल अड़सते वो ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गया। तकरीबन आधे घंटे बाद वो ड्रेसिंग रूम से निकला तो हुलिया यकसर तब्दील था। इसके जिस्म पर स्याह आस्तीन का टेक्सटू था। बाल बाल उसने जदीद अंदाज में बना लिए थे। मैंने हेजल को दूर रखने का कहा था। शेर ने डैनियल की जानिब देखते नागवारी से कहा। माजरत चाहता हूँ। वो तुम कब नहीं चाहते? शेर ने उसे घूरते हुए कहा और मेज पर रखी फाइल उठाई। डैनियल खसिया गया। गोल्डन के साथ मेरी कोई मीटिंग है इस हफ्ते? नहीं, वो अफ्रीका से वापस नहीं आए। हाँ, कितना अच्छा हो अगर 2 माह अगले ना आए। शेर बड़बड़ाया और फाइल उछाल दी, जिसे फौरन डैनियल ने कैच किया। डैनियल ने बमुश्किल मुस्कुराहट रोक रखी थी। मेरे ग्लव्स? शेर ने रैंक से अपना फोन उठाते हुए कहा।
डैनियल फौरन साइड टेबल की जानिब लपका और दस्ताने उसकी जानिब बढ़ाए। कज़ान कब जाना है? शेर दस्ताने पहनते हुए पूछने लगा। शाम को। वापस कब आना है? क्या आप मेरीना से मिलेंगे? हाँ, और ये सवाल हिजल के सामने पूछना मत भूलना। शेर अब उसकी मुस्कुराया। इसकी मुस्कुराहट हनूज वैसी ही थी, मासूमियत भरी और शरारती सी। ओके मास्टर, अगर मिस मेरीना से मिलेंगे तो ज़रूर अगला दिन लग जाएगा। डैनियल दोबारा मुस्कुराहट दबाता नजर आया। कोई बात नहीं, रुक जाऊंगा। चलें? जी मास्टर। डैनियल सर झुकाता उसके पीछे चल दिया। वो दोनों कमरे से निकल गए थे। कमरे में शिमुक की महक फैली हुई थी। ये इलाके कराची के इलाके क्लिफ्टन में वाक़ एक खूबसूरत मकान था, जिसके बाहर 2 सरकारी मुहाफ़िज़ खड़े थे। पोर्च में स्याह रंग की कार खड़ी थी, जिसके बाहर एक फ़ौजी वर्दी में मलबूस एहलकार खड़ा था। अंदर दाखिल होने पर सामने ही हॉल था जहाँ सिटिंग एरिया में वो बैठा दिखाई दे रहा था। कसरती जिस्म और दराज़ कद का मालिक था। स्याह सादी टी-शर्ट और नीली जीन्स पहने सर पर पी कैप थी, जिस पर एसएसजी लिखा हुआ था। सामने ही एक नौजवान लड़की थी, जो कदरे घबराई हुई दिखाई देती थी। मेडिसिन टाइम पर लेती है मॉम? इसका लहजा नरम और ठहरा हुआ था, आवाज़ कदरे भारी थी। जी सर, केयरटेकर निदा अदब से बोली। वो मुतासिर अंदाज में सामने बैठे हाशिर को देख रही थी। उसने फ़कत उसके बारे में दीगर मुलाज़मीन से सुन रखा था। उसकी आंखें गहरी स्याह और अजीब सा एहसास लिए हुए थी। इस वक्त वो क्लीन शेव था। निदा इन लड़कियों में से थी जो अपनी खूबसूरती पर सारी उम्र फ़ख्र करती आई थी। वो जिसे सारी उम्र यही घमंड रहा था कि वो जहाँ जाती है लोग इसके आगे बिछ जाते हैं। जो क्लीन शेव्ड मर्दों को छिला हुआ आलू कहकर हंसती थी, आज सामने बैठे इस मुतासिर कुन शख्सियत से नजरें नहीं हटा पा रही थी। कोई क्लीन शेव्ड होकर भी इतना चार्मिंग लग सकता है? वो दिल ही दिल में बड़बड़ाई। मिस निदा, मैंने आपसे मेडिकल रिपोर्ट मांगी है। हाशा ने उसकी बेध्यानी पर मेज पर आहिस्तगी से हाथ मारते हुए कहा। निदा बुरी तरह चौंकी और घबराकर फौरन फाइलें खंगालने लगी। दफतन हाशिर का फोन बजा। एक्सक्यूज मी। हाशिर कहकर वहां से उठा और फोन कान से लगाता एक जानिब हुआ। निदा महवियत से इस हाशिर को देख रही थी जो अपनी कैप सोफे पर रखकर हाल की जानिब बढ़ा था। इसके बाल छोटे कटे हुए थे। बाएं कान में एक छोटी सी बाली थी। हाय, कोई क्लीन शेव करके भी इतना प्यारा हो सकता है भला? निदा दिल ही दिल में बड़बड़ाई। जी सर, मैं पहुंच जाऊंगा। मीटिंग कब तक है? दरअसल मैं कराची में हूँ। उसकी शख्सियत का सबसे खूबसूरत पहलू इसका लहजा और बोलने का अंदाज था। कमांडर, जितनी जल्दी मुमकिन हो सके पहुंच जाए आप। दूसरी जानिब से बोला गया। बेहतर, लेकिन मैं पूछ सकता हूँ कि ये इमरजेंसी किस हवाले से है? हाशा ने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डालते सवाल किया और पलटकर निदा की जानिब देखा, जो इसको मुतवज्जो देखकर मजीद घबरा गई। हाशा ने दोबारा चेहरा घुमा लिया था। हाय, कितना प्यारा है ये बंदा। निदा दोबारा उसे तकने लगी। लेकिन भला हमारे नसीब में कहाँ होते ऐसे परफेक्ट बंदे। वो बड़बड़ाई। ओके सर, मैं पूरी कोशिश करूंगा। हाशर ने फोन बंद करते कहा और पलटकर दोबारा सोफे की जानिब आया। रिपोर्ट, हाशर ने कहते हाथ बढ़ाया। "क- जी, किसकी?" निदा गड़बड़ाकर बोली। मिस निदा, मैं मॉम की मेडिकल रिपोर्ट मांग रहा हूँ। इस महीने की रिपोर्ट क्या मुझे मिल सकती है, या आपको हवास में आने के लिए मजीद कुछ वक्त चाहिए? इसका लहजा नागवार लेकिन अंदाज नरमी भरा था। निदा शर्मिंदगी से सुर्ख होती फाइल उसकी जानिब बढ़ाई। मुझे नहीं पता कि आपको ज्वाइन किए कितना अरसा हुआ है, लेकिन मेरी मॉम को अल्जाइमर है और इसके लिए आपका हर वक्त होशो हवास में रहना ज़रूरी है। मज़ीद आप फ़ोन और इंटरनेट का इस्तेमाल कम करें, ड्यूटी टाइमिंग में। जैसा कि मुझे समझ आ रहा है, आप यंग और इमैच्योर हैं। आपके लिए मॉम को सँभालना आसान नहीं होगा। नहीं ना, लेट मी कंप्लीट फर्स्ट एंड नेवर इंटरप्ट मी अगेन लाइक दिस। हाशा ने नरमी से उसे टोका। निदा ने शर्मिंदगी से सर असबात में हिलाया। अगर आप ज़िम्मेदारी से अपना काम करेंगी, तो मेरी यही कोशिश होगी कि आप अपनी जॉब कंटिन्यू रखें। हाशिर ने बात मुकम्मल करते उसे कहने का इशारा किया। मैं पूरी कोशिश करूँगी आपको कोई शिकायत का मौका ना मिले। निदा तेज़ी से बोली। ठीक है, मैं मॉम के पास हूँ ऊपर, लंच रेडी करवा लें। मैं इनके साथ ही लंच करूँगा। वो अपनी कैप उठाता ऊपर की जानिब बढ़ने लगा। निदा हनूज़ घबराई और बौखलाई से उसे नज़रों से ओझल होते देख रही थी। वो जीएफएसआर एंड को की मरकज़ी बिल्डिंग थी, जो 25 मंजिलों पर मुश्तमिल थी।
آس پاس کئی میٹر تک کوئی اور بلڈنگ موجود نہیں تھی۔ وسیع پارکنگ لاٹ تھی اور آس پاس سخت سیکیورٹی تھی۔ دفتن دو کاریں آگے پیچھے احاطے میں داخل ہوئیں اور وی آئی پی سیکشن کی جانب بڑھ گئی۔ پچھلی کار سے ایک سیاہ وردی والا محافظ نکلا اور کار کا دروازہ کھولا۔ شیر لانگ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے باہر نکلا اور اپنا سیاہ چشمہ اتار کر بائیں جانب کھڑی سفید کاروں کو دیکھا۔ بیڈ مارننگ، وہ بڑبڑایا اور اندر کی جانب بڑھا۔ اس کا خاص پرسنل اسسٹنٹ ڈینل اور محافظ تیزی سے اس کے پیچھے لگ گئے۔ صبح بخیر جناب، وہ جیسے اندر اندر کی جانب بڑھ رہا تھا، ورکرز اور ملازم اسے دیکھ کر جھک رہے تھے۔ شیر گردن ہلاتا آگے بڑھتا رہا۔ کیسے ہو میرے شیر روسیا؟ وہ ابھی اپنے دفتر میں داخل ہوا ہی تھا جب اس کی سماعت سے ہیزل کی مترنم آواز ٹکرائی۔ صبح صبح تمہارا چہرہ دیکھنے کے بعد کیسا ہو سکتا ہوں؟ شیر نے اس پر نگاہیں غلط ڈالے بغیر اپنا کوٹ اتار کر سٹینڈ پر ٹانکا اور دستانے اتارنے لگا۔ ہیزل کی سنہری آنکھیں شیر پر پڑتے ہی چمک اٹھی تھی۔ وہ اس وقت سبز رنگ کا کوٹ اور سفید چست جینز پہنے ہوئی تھی۔ اس کے بال بھورے رنگ میں رنگے ہوئے تھے۔ گردن میں نازک سی چین تھی۔ وہ عام ہولی میں بھی بلا کی حسین تھی۔ اس کا روسی حسن بآسانی کسی کو بھی زیر کر سکتا تھا۔ میرا چہرہ دیکھنے کے بعد تو کوئی بھی ٹھیک نہیں رہ سکتا، وہ معنی خیزی سے بولی۔ شیر نے طنزیہ انداز میں مسکرا کر اس کی جانب دیکھا۔ خوابوں کی دنیا سے باہر آؤ جزیروں کی شہزادی۔ شیر نے اسے اپنی سیٹ سے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہاؤ روڈ، وہ منہ بسول کر بولی اور اٹھ کر میز پر بیٹھ گئی۔ اس کی نگاہیں شیر کے چہرے پر تھی جو لیپ ٹاپ آن کر چکا تھا۔ تھوڑا دور ہو کر بیٹھا، تمہارا پرفیوم بہت سٹرونگ ہے، شیر نے منہ بنا کر کہا۔ ہیزل تنک کر کچھ دور ہوئی لیکن نگاہیں ہنوز شیر پر تھیں۔ بہت مس کیا میں نے تمہیں، وہ گال پر ہاتھ رکھے مسکراتے ہوئے بولی۔ شیر جواب دیے بغیر لیپ ٹاپ پر انگلیاں چلاتا رہا۔ کیا تم کزان جا رہے ہو؟ میری جاسوسی کب چھوڑو گی؟ شیر نے سرسری انداز میں سوال کیا۔ کبھی نہیں، ہیزل مسکراتے ہوئے بولی۔ بتاؤ بتاؤ نا، کزان جا رہے ہو؟ میرینا سے مت ملنا، ہیزل نے اسے دھمکانے کی کوشش کی۔ اسی سے تو ملنے جا رہا ہوں، شیر نے لیپ ٹاپ ایک طرف رکھ کے فائل کھولی۔ ہیزل کی آنکھیں ایک دم سرخ پڑنے لگی۔ وہ لب بھینچے شیر کی جانب دیکھتی رہی۔ جھوٹ، ہیزل نے سرد مہری سے کہا۔ شیر نے کوئی جواب نہیں دیا۔ شارجہ میں تمہارے ساتھ چلوں گی، ہیزل نے ضبط کرتے کہا۔ شیر ہنوز اسے نظر انداز کیے فائل پڑھتا رہا۔ ہاں نہیں، ہیزل نے محبت بھرے انداز میں اسے پکارا۔ شیر نے ایک آئی برو اچکا کر اسے دیکھا اور دوبارہ فائل پڑھنے لگا۔ ہیزل گھوم کر اس کی سیٹ تک آئی اور عقب سے اس کے گردن میں بازو حمائل کیے۔ میں تم سے بات کر رہی ہوں بیبی، شیر نے بیزاری سے اس کے ہاتھ ہٹائے۔ صبح صبح میرا موڈ خراب مت کیا کرو ہیزل، کانفرنس روم میں جاؤ، سب انتظار کر رہے ہوں گے۔ شیر نے فائل بند کی اور اٹھ گیا۔ ہم ساتھ جائیں گے، میں بھی تو بورڈ ممبر ہوں، کوستا ہوں اس دن کو جب تمہیں کمپنی میں شامل کرنے کے کاغذات پر دستخط کیے تھے میں نے، شیر ناگواری سے بولا۔ کمپنی تو میرے ڈیڈ کی ہے نا، تو پھر ایسا کرو، جی ایف ایس آر کی فل فارم بتاؤ، شیر نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ گولڈن فاکس شیر روحیسیا، وہ تنک مزاجی سے کہتی باہر کی جانب بڑھ گئی۔ شیر طنزیہ انداز میں ہنس دیا اور سر جھٹک کر خود بھی باہر کی جانب بڑھ گیا۔ کانفرنس روم کے باہر ہی ہیزل اس کا انتظار کرتے دکھائی دی۔ شیر نے ٹھنڈی سانس بھر کر ساتھ چلتے ڈینیل کی جانب دیکھا۔ ڈینیل حضرت خواہانہ نگاہ شیر پر ڈال کر کھسیا کر مسکرایا۔ شیر جو ہی کانفرنس روم میں داخل ہوا، ہیزل بھی ساتھ ہی اندر داخل ہوئی۔ تمام لوگ ان کے احترام میں اپنی جگہ سے اٹھے تھے۔ ڈوبریو اوترو، صبح بخیر، گڈ مارننگ ٹو آل، شیر نے نرمی سے سب کو جواب دیا، اور وہ الگ بات تھی کہ اس کا لہجہ نرم بھی سرد محسوس ہوتا تھا، لیکن یہاں سب کو اس کی عادت تھی۔ ہیزل کسی کو جواب دیے بغیر سربراہی کرسی کے دائیں جانب والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ شیر نے غصیلی نگاہ اس پر ڈالی اور سربراہی کرسی پر جا کر بیٹھا۔ اس کے بیٹھتے ہی باقی تمام کھڑے لوگ بھی اپنی اپنی سیٹس پر بیٹھ گئے۔ مجھے امید ہے تمام لوگ دل جمی اور محنت سے کام کر رہے ہوں گے، تو آج ہمارے ساتھ مس ہیزل بھی موجود ہیں، انہیں آفس میں 6 دن بعد خوش آمدید کہتا ہوں۔ کیا آپ اپنی رپورٹ پیش کریں گی؟ ہیزل فاکس پر بھر کو گھبرائی، پھر آس پاس تمام ورکرز اور کمپنی کے عہدیداروں کو دیکھنے لگی۔ یہ روڈ کریچر، وہ بڑبڑائی۔ ضرور مسٹر شیر، آپ کو رپورٹ ضرور پیش کی جائے گی، لیکن یہاں میں میٹنگ میں شرکت کے لیے نہیں آئی، میں وزٹ پر ہوں۔
हेज़ल ने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट दिखाते हुए पेशेवराना अंदाज़ अपनाया। हाउ फ़नी! शेर चिढ़कर बड़बड़ाया। आह! मुझे नहीं लगता आपको इस विज़िट की ख़ास ज़रूरत थी। खैर आप आ ही गई हैं तो तफ़सीली विज़िट करके जाइएगा। डन? मीटिंग के बाद मिस को तमाम फ्लोर्स और सेक्शंस का विज़िट करवा दीजिएगा। शेर ने एक गहरी मुस्कुराहट के साथ हेज़ल और डैनियल की जानिब देखा। हेज़ल का रंग फ़ौरन सफ़ेद पड़ा, लेकिन वो लम्हा भर में खुद को सँभाल गई। मिस्टर रिडन, मिस हेज़ल आज विज़िट पर हैं, इस बात को यकीनी बनाएँ कि तमाम स्टाफ मौजूद हों। मीटिंग 30 मिनट में ख़त्म हो रही है। शेर ने कान में लगे माइक्रोफ़ोन पर कहा और बाकी लोगों की जानिब मुतवज्जो हुआ। हाउ डैम! ही इज़ अनबिलीवेबल! हेज़ल को यहाँ आकर पछतावा होने लगा। उसे आज भी यकीन नहीं आता था कि सामने बैठा ये शख्स किस कदर चालाक और मौकापरस्त था, जो कभी किसी मौके को किसी भी हवाले से नहीं जाने देता था। आह! अब उसे पूरे दफ्तर का तफसीली जायज़ा लेना था। उसने निगाहें अपने पैरों पर डाली। उसकी मुस्कुराहट अचानक गायब हो चुकी थी। काश वो अचानक किसी काम का बहाना कर सकती, लेकिन ये भी नामुमकिन था। उसने पूरे दफ्तर को इत्तला करने में भी 1 सेकंड नहीं लगाया था कि वो विज़िट करने वाली हैं। इसके पास और कोई चारा नहीं था। अपनी असिस्टेंट रिचल को मसाज के इंतज़ाम का टेक्स्ट करके उसने निगाह शेर पर डाली, जो इससे लापरवाह तवज्जो से सबकी रिपोर्ट्स सुन रहा था। आदतन इसके दोनों हाथों की उँगलियां एक दूसरे में पेवस्त थीं और दोनों शहादत की उँगलियों को आपस में टकरा रहा था। हेज़ल की निगाहें इसके पुरअसर वजूद पर थीं। उसे अभी यकीन नहीं था कि सामने बैठा शख्स इनकी तमाम खानदानी और कारोबारी दौलत और मामलात में बराबर का हिस्सेदार है। यहाँ तक कि कंपनी के लोगों पर भी इसका नाम था। इसकी इजाज़त और जायज़े के बगैर सारे खित्ते में फैले गोल्डन फॉक्स के कारोबार और मामलात में ज़रा बराबर की तब्दीली भी नामुमकिन थी। वो खतरनाक हद तक ज़हीन, हाज़िर दिमाग और चालाक था। इसका हाफ़ज़ा वक़्त के साथ मज़ीद तेज़ हो गया था। वो कुछ नहीं भूलता था, किसी के सामने नहीं हारता था, यहाँ तक कि गोल्डन फॉक्स को भी तुर्की जवाब देता। इसका पसंदीदा मशग़ला था। हेज़ल फॉक्स, जो सारी गोल्डन फॉक्स कम्युनिटी में रशियन प्रिंसेस के नाम से मशहूर थी, जो खुद भला की ज़हीन और चालाक थी, जिसका असर रसूख भी किसी से कम नहीं था। वो भी शेर के सामने हार मानने के सिवा कुछ नहीं कर पाती थी। वो खुद भी नहीं जानती थी कि पिछले 15 सालों में किस-किस पल वो कैसे इससे मुतासिर होते-होते शेर के इश्क में जुनून की हद तक मुब्तला हुई। लेकिन वो ये ज़रूर जानती थी कि शेर पिछले 15 सालों में कभी उससे मुतासिर ना हुआ, उसकी खूबियों को सराहा, ना उसकी कामयाबियों पर उसे दाद दी। कोई भी नहीं जानता था कि शेर को आखिर इस खतरनाक हद तक हसीन और काबिल रशियन प्रिंसेस से इतनी उलझन क्यों है?